रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शहरी सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप सबको मुबारक हो कि जमात पंजम में प्रोमोट हो गए। मैं आप लोगों की इस्लामियात की मुअल्लिमा आमना असलम, मेरा ताल्लुक़ बॉयज़ 5 से हैं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों की किताबें अभी मार्केट में मौजूद नहीं हैं, तो इसलिए मैं आप लोगों को ये बता रही हूँ कि मैं जो कुछ आप लोगों को पढ़ा रही हूँ आप लोगों ने अच्छे तरीके से समझना है और उसको किसी कॉपी में नोट करना है, क्योंकि आप लोगों ने इसको नीट कॉपी यानी क्लास वर्क कॉपी में इसको लिखना है। ठीक है। आज का हमारा जो पहला चैप्टर है, हमारा पहला सबक है, वो अक़ीदे ख़त्म नबूवत और अतात रसूल का है। आप लोगों ने पिछले जमात में भी इसके बारे में कुछ ना कुछ पढ़ा होगा, लेकिन आज हम लोग पंजम क्लास के हवाले से इसके बारे में पढ़ेंगे और मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ये क्या चीज़ है। अक़ीदे ख़त्म नबूवत ये है कि मुसलमान दिल से इस बात पर यकीन रखे कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल है और क़यामत तक आप सल्लम के बाद कोई नबी इस दुनिया में नहीं आएगा। ठीक है। यानी हम मुसलमानों का ये अक़ीदा है, हम लोग इस पर यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगम्बर हमारे लिए भेजे हैं। ठीक है। सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे और सबसे आखिरी जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन इनके दरमियान कई पैगम्बर आए हैं। ठीक है। लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का जो सिलसिला था वो अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दिया और आज तक यानी पुराने ज़माने से लेकर आज तक के ज़माने तक हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आया और ना ही आएगा। तो हम सब का इस बात पर ये अक़ीदा यानी यकीन होना चाहिए कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और उनके बाद कोई नबी नहीं आए। ठीक है। तो जब हम लोग इस चीज़ पर यकीन रखते हैं तो हमारा ईमान पुख्ता हो जाता है। इसके हवाले से मैं आप लोगों को कुछ बताती हूँ। देखिए, अक़ीदा ख़त्म नबूवत से मुराद ये है कि बंदा इस बात पर यकीन रखे और ज़बान से इकरार करे कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हैं। अल्लाह ताला ने मखलूक़ात की हिदायत के लिए नबूवत का जो सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू किया था, उसकी तकमील हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर कर दी। ये बात मैंने आप लोगों को क्लियर करवा दी कि हमारा इस बात पर यकीन है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का जो सिलसिला था वो ख़त्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त्म नबूवत के मनसब पर फाइज़ है, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस तरह फरमाया है, मा काना मुहम्मदिन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलकिन्नर रसूलुल्लाह व ख़ातिमिन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। तर्जुमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं मगर अल्लाह के रसूल हैं और तमाम नबियों में से आखिरी नबी है और अल्लाह को हर चीज़ का इल्म है। यानी हम सबको ये पता है कि मोहम्मद किसी मर्द के बाप नहीं है बल्कि वो अल्लाह के रसूल है और सब नबियों में से आखिरी है। इन तमाम बातों का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला को है, इंसान को इस चीज़ के बारे में कुछ पता नहीं है। ठीक है। आगे है ख़ातिमुन नबिय्यीन होना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सबसे आला शरफ़ और अज़ीम व शान एज़ाज़ है। जिस तरह कुल कायनात के लिए अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन है, इसी तरह कुल कायनात के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन और ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं। यानी हमारा इस बात पर यकीन है कि अल्लाह ताला भी एक है जो सारी कायनात का मालिक है और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो है वो ख़ातिमुन नबिय्यीन है, यानी नबूवत का सिलसिला हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल शुदा किताब कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत आखिरी शरीयत है, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत आखिरी उम्मत है। यानी इस पैराग्राफ में ये बताया जा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो चीज़ें अता की हैं, तो जिस तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, इसी तरह उनकी तमाम जो उनके ज़िम्मे जो चीज़ें लगाई गई थी वो आखिरी हैं।
غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، قرآن مجید کے بعد کسی پر وحی نازل نہیں ہو سکتی، اور امت محمدیہ کے بعد نئی امت نہیں بن سکتی۔ اچھا، ہمارا عقیدہ ختم نبوت کا جو چیپٹر تھا وہ ختم ہو گیا۔ اس میں دوسرا ہمارا جو ہے اطاعت رسول ہے۔ اطاعت رسول کا مطلب ہے کہ مسلمان کا ہر حال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت یعنی فرمانبرداری کرنا اور حکم ماننا، اسی میں ہماری نجات ہے۔ یعنی دیکھیں، آپ لوگوں کو اگر یاد ہو تو 4 کلاس میں بھی ہم لوگوں نے اس کے بارے میں پڑھا تھا۔ آپ لوگوں کو یہ حدیث بھی کروائی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہی رسول کی اطاعت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو میری اطاعت کرتا ہے تو وہ رسول کی اطاعت کرتا ہے، اور جس نے رسول کی اطاعت کی تو اس نے میری اطاعت کی۔ تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ جو ہے تو ہمارے لیے رسول کی اطاعت بھی ضروری ہے۔ تو اس کے بارے میں ہم لوگ پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے سب انسانوں کو پیدا کیا ہے اور اپنے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اپنے پیارے نبی اور رسول مابعوث کیے یعنی بھیجے ہیں۔ سب سے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنی آخری کتاب قرآن مجید نازل کی۔ اللہ تعالیٰ کے سب احکام قرآن مجید میں موجود ہیں۔ قرآن مجید کی احکام کی وضاحت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ ہمارے لیے جو حکم احکام قرآن مجید میں بھیجے ہیں نا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی وضاحت کر دی۔ یعنی وہ ہمیں کلیئر بتا چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کیا مطلب ہے، یہ کس لیے ہماری طرف آیا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کر دی۔ قرآن مجید کے احکام کی وضاحت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور مسلمانوں کے لیے پسندیدہ زندگی گزارنے کا عملی نمونہ پیش کیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو انسانوں کے لیے زندگی گزارنے کا بہترین عملی نمونہ قرار دیا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اب دیکھیں ختم نبوت اور اطاعت رسول کے بارے میں قرآن مجید میں کیا ارشاد ہے۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، بے شک تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے نا، تو وہ ہمارے لیے یعنی ایک مسلمان کے لیے بہترین زندگی ہے۔ ہمیں اس کے احکامات کے مطابق اس کے سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنی چاہیے۔ جب ہم اس کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی ہوگی، ٹھیک ہے؟ دنیا میں بھی ہمیں عزت ملے گی، سرخرو ہوں گے، اور آخرت میں بھی ہم لوگ کامیاب ہوں گے، یعنی جنت کے حقدار ہوں گے۔ اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دراصل اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے۔ سب مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ فرمایا یا جو کام بھی کیا وہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا۔ ارشاد ربانی ہے، ما ینطق عن الہویٰ ان ہوا الا وحی یوحیٰ، اور آپ خواہش نفس سے منہ سے بات نہ نکالتے ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے جو بھیجا جاتا ہے۔ یعنی اس آیت میں فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ خود سے کوئی کام نہیں کرتے تھے، خود سے کوئی بات نہیں کہتے تھے۔ ان کو جو اللہ تعالیٰ کی حکم ہوتا تھا اور ان کے پاس آتا تھا تو وہ جو تھے ہمارے مسلمانوں تک پہنچاتے تھے، اور وہ کام وہ خود بھی کرتے تھے اور دوسروں کو بھی کرنے کو کہتے تھے۔ یعنی اپنی مرضی سے اپنی خواہش سے کوئی کام نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح آگے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے سرچشمہ ہدایت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اور اطاعت دراصل اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، مَن یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ یہ میں نے آپ لوگوں کو آگے پہلے بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے رسول کی اطاعت کی بے شک اس نے میری اطاعت کی۔ پھر دوسری جگہ پہ فرماتے ہیں کہ جس نے میری اطاعت کی تو اس نے رسول کی اطاعت کی۔ گویا اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بننے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمانبرداری اور اطاعت لازمی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے واضح طور پر اس بات کا تقاضا کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ تمہیں جس بات کا حکم دے اسے پورا کرو، اور جس بات سے روکے اس سے باز رہو، بلکہ یہاں تک کہ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی زندگی کے تمام معاملات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کیے گئے فیصلوں کے مطابق عمل نہ کرے، ٹھیک ہے؟ تو
تو یہ ہمارے لیے ہے کہ ہم لوگ اس بات پر عمل کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ فرما رہے ہیں تو وہ ہمارے فائدے کے لیے ہے اور ہم اس پر عمل کریں۔ پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اپنے زندگی کے ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و پیروی کرتے تھے۔ صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنا اپنے لیے نجات کا ذریعہ سمجھتے تھے، یعنی اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے۔ یہ آج کا ہمارا چیپٹر تھا جو میں نے آپ لوگوں کو پڑھا دیا ہے۔ باقی کا اگلے ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔